बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त की डेवलपिंग स्टोरीज़ और डेवलप स्टोरीज़ उन पे बात करते हैं, उन पे सवालात उड़ाते हैं। नंबर एक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 24 नवंबर का जो मार्च था उस पे समाअत हुई है चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की सरबराही में। उससे आपको आगाह करेंगे, उस पे सवालात हैं। इसके साथ ही साथ आईनी बेंच धड़ाधड़ केसेस मुका रहा है, धड़ाधड़, एक ही टास्क है कि बस मुकाओ। एक और चीज़ जिस पे बात करेंगे और वो है कि थाना कोसार ने पीटीआई के 96 अरकान कारकुनान, जिनमें बानी पीटीआई, बुशरा बीबी, अली मीन गंडापुर, उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी हैं। और इसके साथ ही साथ जो दीगर इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल खबरें हैं उनमें एक क्लिप जो है वो राना सनाउल्लाह का बड़ा वायरल हो रहा है। उसमें वो एक तरह से इमरान खान की तारीफ़ करते पाए गए हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे, वो क्या कह रहे हैं। और कुछ और चीज़ें जिनके ऊपर जो है, जिन पुलिस एहलकारों ने पीटीआई के मार्च के दौरान ड्यूटी से गुरेज किया, माजरत की, उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो चुकी। और इसी तरह इमरान खान साहब, ये जो वाक़या हुआ डी चौक वाला, इस पे शाक में हैं, लेकिन उन्हें कुछ और चीज़ें भी याद आई हैं, उन्होंने हवाला दिया है। वो हवाला क्या है और उसका मैसेज क्या है? जनूबी कोरिया में, वाह वाह वाह, इस तरह का फ़िक्रा शायद दुनिया में आपको सुनने में कभी ना मिले। जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ लगाया गया, जो 4-5 घंटे बाद उठाना पड़ा, और उसका जवाब क्या था, जिस पे पूरी जनूबी कोरिया की आवाम हंस पड़ी, दुनिया भी हंस पड़ी। सदर ने कहा, मैं मार्शल लॉ लगाकर जमहूरियत को मजबूत करूँगा। वाह वाह वाह, इसको कहते हैं एक दूसरे के अपोजिट। मार्शल लॉ और जमहूरियत एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। वो कहता है मैं मार्शल लॉ लगाकर जमहूरियत को मजबूत करूँगा, और वो वापस करना पड़ गया। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान ने एक अहम धमकी दी है हुकूमत को, वो क्या है? और राना सनाउल्लाह ने पीटीआई को फिर मुज़ाकरात की पेशकश की है। और आईनी बेंच ने पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान के सुप्रीम होने पे सवाल भी उठाया है और ताना भी दिया है। इस पे बात करेंगे। और शहबाज शरीफ साहब 6 माह में, वो जिस तरह वो कहती थी ना मरियम औरंगज़ेब, 2000 रुपये आपको दिए जा रहे हैं, तो शहबाज शरीफ साहब की 6 माह में 5वीं मुलाकात हुई है मोहम्मद बिन सलमान से। कितनी बड़ी कामयाबी है। उसके अलावा इमरान खान के दौर में रूस से जो तेल दरामद करने का काम किया गया था, जिसको ये मानते ही नहीं थे, अब यही हुकूमत जो है वो जल्द 12 कार्गोज़ रूस से लेने वाली है, लेकिन उसमें कुछ टेक्निकल इश्यूज़ हैं, वो आपके सामने रखेंगे। अब बिल्कुल टू दी पॉइंट चलते हैं इश्यूज़ पे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 24 नवंबर का जो मार्च था उसके हवाले से समाअत हुई है। और अब जब सब कुछ हो गया है तो अब आमिर फ़ारूक साहब, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वो कह रहे हैं कि जिसको कहते हैं ना गोंगलों तो मिट्टी चाड़ना, वो कह रहे हैं कि हमने आपको ये तो नहीं कहा था कि किसी को एहतजाज ना करने दें, हमने तो सिर्फ ये कहा था कि बाकी लोग जो हैं उनका राइट जो है वो सलब नहीं होना चाहिए, उनको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ताजरों का कारोबार ख़राब नहीं होना चाहिए, और आपने हमारे नाम पे ये सब कुछ कर दिया। वाह, इस्लामाबाद इंतज़ामिया तो यही कहती रही कि हाई कोर्ट ने हमें कहा है कि कहीं भी इनको नहीं करने देना एहतजाज। और जब उस एहतजाज के लिए वो दरख्वास्त लेके गए थे पीटीआई वाले, तो उस वक्त वो दरख्वास्त सुनी नहीं गई थी। अब सब कुछ हो चुका, 12 लाशें गिर चुकी, 12 सिविलियन की और बाकी लोगों की, पुलिस वाले एक की, रेंजर्स वाले जो है वो शिकार हुए, शहीद हुए। तो अब वो कह रहे हैं कि जी ये तो ऐसा होना नहीं चाहिए था, ये क्या किया आपने? अब लगे रहे। उसके अलावा इस्लामाबाद में थाना कोसार ने बानी पीटीआई समेत अली मीन, बुशरा, इनके वारंट गिरफ्तारी जारी की है इसी मार्च के सिलसिले में। इसके ऊपर टीमें तश्कील दे दी गई हैं उनकी गिरफ्तारियों के लिए। क्या होता है इस पे भी देखते हैं, जो भी आगे डेवलपमेंट होती है। लेकिन उसमें मुकदमात की तफसीलात ली जा रही हैं, और इसी तरह से सलमान अकरम राजा पे 18 मुकदमात थे, उनकी तफसीलात ली हैं उन्होंने, उसकी ज़मानतों के लिए जा रहे हैं। उसके साथ ही साथ खान साहब ने कहा है कि उन्हें शाक लगा है जो कुछ हुआ है डी चौक में,
لیکن خان صاحب نے اگلا شاخ لگا دیا اپنی قیادت کو کہ جائیں جا کے وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف FIR درج کرائیں 12 قتلوں کی. کیا قیادت یہ کر سکے گی؟ کرے گی؟ اور پھر خان صاحب نے ساتھ ہی ساتھ لال مسجد، نواب اکبر بگٹی اور یحییٰ خان نے جو آپریشن کیا تھا ان کو بھی ریمائنڈ کیا ہے، یاد کرایا ہے کہ اس کے نتیجے میں کتنا غصہ بڑھا تھا. اور انہوں نے اب بھی کہا کہ اس واقعے کے بعد بھی یہ غصہ اور بڑھے گا. یہ امپورٹنٹ بات ہے. اور پھر خان صاحب کے حوالے سے ہی رانا ثناء اللہ نے جو بات کی ہے، ان کو پوچھا ہے کہ اینکر نے کہ بھئی خان تو پڑا ہوا ہے جیل میں، وہ تو کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں، کوئی ڈیل کرنے کو تیار نہیں. تو اس نے کہا جس بندے نے 1 سال جیل کاٹ لی ہے نا، وہ اب 5 سال بھی کاٹ سکتا ہے. عمران خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ. تو انہوں نے پوچھا پھر آپ کی قیادت کیوں نہیں کاٹتی؟ تو اس کہتا ہے یہ سیاست ہے نا. اب جیل سے بھاگ جانا سیاست ہے، 50 روپے کے اسٹامپ پہ چلے جانا سیاست ہے، اور جیل میں جو بیٹھے رہنا ہے وہ سیاست نہیں ہے. دلچسپ بات ہے. پھر رانا ثناء اللہ نے ایک اور بات کی ہے. رانا صاحب کچھ عرصے سے نا کچھ زیادہ سچ تھوڑا بچ بچا کے سچ بول رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ PTI کو اب بھی مذاکرات کرنے چاہیے اور مذاکرات ہی راستہ ہے. اچھی بات ہے، PTI کو بھی یہ کرنا چاہیے، پولیٹیکل جماعتوں کو آپس میں بات چیت کرنی چاہیے، اس طرح نہیں ہوتا. ایک اور چیز، مولانا فضل الرحمان نے یہ دھمکی دی ہے کہ مدارس کے بل پہ صدر نے دستخط نہ کیے تو 8 دسمبر کو اہم اعلان کروں گا پشاور میں، اور پھر دیکھوں گا حکومت کو کہ اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اور یہ درست بات ہے کہ اگر مدارس کے بل پہ دستخط حکومت نے نہ کیے اور مولانا نے احتجاج کی کال دے دی تو یہ آپ کے لیے آسان نہیں ہوگا کہ آپ ان پہ بھی گولیاں چلائیں گے اور ان کی بھی لاشیں گرائیں گے. ایسا نہیں ہوگا. آپ کو یہاں جھکنے کی، شہباز شریف مولانا کے سامنے جھکنے کی تیاری کر لیں، اب انہیں جھکنا پڑے گا، کوئی راستہ نہیں ہوگا. ایک اور چیز، آئینی بینچ. آئینی بینچ نے پارلیمنٹ پہ سوال اٹھایا اور کہا ہے کہ ہزاروں لوگ لاپتہ ہیں، پارلیمنٹ مسئلہ حل کرے اور اپنے آپ کو سپریم ثابت کرے. اس کا مطلب ہے ابھی پارلیمنٹ سپریم نہیں ہے، اسے یہ پارلیمنٹ کو اپنے آپ کو سپریم ثابت کرنا پڑے گا. کون سی پارلیمنٹ؟ وہ پارلیمنٹ جس میں مسنگ پرسن کا بل آیا ڈاکٹر شیری مزاری کا PTI کے دور میں، وہ بل ہی غائب کر دیا گیا، آج تک نہیں ملا. عرفان صدیقی صاحب کا ایک اور بل جو ہے وہ پاس ہوا، سینٹ میں گیا قومی اسمبلی سے، وہ غائب ہو گیا، آج تک وہ نہیں ملا. 5 بلز جو ہے وہ قومی اسمبلی میں مسنگ ہیں. تو مسنگ پرسن کو تلاش کرنے والے بل مسنگ ہو گئے ہیں، تو مسنگ پرسن کہاں سے ملیں گے؟ اور پارلیمنٹ کون سی اپنی وہ کرے گی، ریٹ قائم کرے گی، جس پارلیمنٹ کو خود نہیں پتہ ہے، آنکھیں بند کی ہوئی ہیں کہ اس کے ارکان کو پارلیمنٹ کے اندر سے اٹھا کے لے جایا گیا. وہ پارلیمنٹ جو ہے وہ مسنگ پرسن کو تلاش کرے گی جو خود مسنگ ہے، جس کا سپریم ہونا مسنگ ہے. اس پارلیمنٹ سے وہ کہہ رہی ہے، آئینی بینچ کہہ رہا ہے. اور پھر جسٹس مندوخیل نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم بھی اپنے وقت آنے پر لگ جائے گی، اس کو لگایا نہیں جا رہا. اس کی وجوہات ہم ماضی میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ اگر یہاں پہ لگ گئی اور اس نے ریجیکٹ کر دی، اس کو جائز قرار دے دیا، تو اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے آگے اپیل میں جائے گا، اور اپیل میں یہ بینچ سن نہیں سکے گا، پھر بڑا بینچ بنانا پڑے گا دوسرے ججوں کا. تو پھر اگر اس نے اڑا دی تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ہے وہ رکاوٹ. ایک اور چیز کہ PTI کے جو لوگ ہیں، PTI کے دھرنے پہ یا مارچ پہ جن پولیس والوں نے ڈیوٹیاں دینے سے معذرت کی تھی، ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان اور روس کے درمیان تیل 12 کارگوز آنے کا پر اتفاق ہو گیا ہے. یہ آغاز وہی ہے جو عمران خان صاحب نے کیا تھا، اور اس وقت یہ سارے انکاری تھے. بعد میں وہی لیٹرز سامنے آئے، لیٹرز بھی جاری ہوئے اس کی PTI کے دور میں، اور اب وہی تیل جو ہے وہ لینے کے لیے جا رہے ہیں. لیکن یاد کریں وہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا ہم امریکہ سے پوچھیں گے کہ ہم لیں گے نہ لیں، کیونکہ اس کے اثرات ہیں. اب پتہ نہیں امریکہ سے پوچھ لیا ہوگا شاید، اس لیے لے رہے ہیں. اور ایک اور چیز کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ پھولے نہیں سما رہے، کوئی بڑی چیزیں ابھی تک ہمیں بیل آؤٹ پیکج کے لیے جو IMF نے شرط رکھی تھی وہ تو پیسے سعودیہ اور ان سے ملے نہیں. لیکن شہباز شریف صاحب باقاعدہ سرخیاں لگوائی ہیں، لیڈیں لگوائی ہیں اخباروں میں کہ 6 ماہ میں 5 مرتبہ شہباز شریف سے محمد بن سلمان نے شرف ملاقات بخشا ہے. بہت بڑی کامیابی ہے.
بھئی آپ 6 ماہ میں 600 ملاقاتیں کر لیں، یہ بتائیں کہ اس سے پاکستان کو ملا کیا ہے؟ پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کی، سعودی عرب ہمیشہ پاکستان کی مدد کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ہمارے کرتوت کیا ہیں، ہم کتنی کرپشن کر رہے ہیں، ہمارا سسٹم کتنی کرپشن کر رہا ہے، ہم کتنی عیاشیاں کر رہے ہیں، ہمارے یہ طبقات کتنی عیاشیاں کر رہے ہیں۔ جہازوں میں فیڈرل سیکٹریز اور وفاقی وزراء جو ہیں ان کو بزنس کلاس کی منظوریاں دی جا رہی ہیں، خود ٹیکس جو ہو رہے ہیں، اور سعودیہ کو کہتے ہیں ہمیں آئے روز بھیک دیتے جاؤ۔ یہ خوشیاں منانے والی بات نہیں ہے، شرم والی بات ہے۔ مانگنے تو نہیں آیا تھا لیکن مجبوری ہے، یہ وہ والی بات ہے۔ بہرحال جو بھی مزید اپڈیٹ آئے گی اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔